Assalamu alaikum, dear students. How are you, dear students? Hope that you are okay. Students, let's start this class 7th. Subject is weeks, and today we are going to study its first topic. The name of the topic is on equality. It is no name of the lesson, and our today's topic is equality. Something about equality. तो यहाँ पे जब हम इक्वलिटी की बात करते हैं इस लेसन में, तो हमें समझना है पहले हम लोग समझेंगे व्हाट इज़ इक्वलिटी। क्या समझेंगे व्हाट इज़ इक्वलिटी? इक्वलिटी होती क्या है बच्चों? अगर हम वर्ड मीनिंग इस इक्वलिटी का देखेंगे तो इक्वलिटी मीन्स बराबरी करना। ठीक है, बराबरी करना, इक्वलिटी मीन्स बराबरी। तो यहाँ पे बाहर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में दिया गया है एवरीवन इज़ इक्वल बिफोर लॉ। हर कोई इंसान जो है, हर कोई, चाहे वो छोटा हो बड़ा हो, चाहे वो गरीब हो अमीर हो, चाहे वो किसी तबके का भी, चाहे वो किसी कास्ट का भी, किसी रिलीजन का, वट एवर सो ही बिलोंग्स टू, तो उससे क्या होता है, ही इज़ इक्वल बिफोर लॉ। वो कानून की नज़रों में बराबर है। तो इस लेसन में हम पढ़ेंगे, यहाँ पे पहले हमने लास्ट ईयर पढ़ी थी डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी होती है जहाँ पे हर किसी इंसान को द एज, उनकी एज होनी चाहिए 18 ईयर से अबो, तो वो वोट दे सकता है। तो उसको हम बोलते, हाँ, वो वोट, अपना वोट कास्ट कर सकता है। तो तो वह उसके पास राइट है कि वो वोट कास्ट करे। इसको हम डेमोक्रेसी बोलते हैं। डेमोक्रेसी में हर कोई इंसान आज़ाद है अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनने के लिए। हर कोई इंसान आज़ाद है अपना वोट कास्ट करने के लिए, जिसको भी उसको मर्जी है। दैट इज़ कॉल्ड डेमोक्रेसी। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अब हम हो गई डेमोक्रेसी, अभी इक्वलिटी की बात हो रही है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा है, कॉन्स्टिट्यूशन में पता है कि एवरीवन इज़ इक्वल बिफोर लॉ। कानून की नज़र में हर कोई बराबर है। क्या सच में, क्या ये जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, क्या सच में ये इम्प्लीमेंट होता है? क्या गरीब और अमीर में इक्वलिटी की जाती है? क्या किसके पास पैसे ना हो या जिसके पास पैसे हो, इन दोनों के बीच इक्वलिटी होती है? क्या पैसों से कुछ ऐसे काम होते हैं, अमीर लोगों के काम ज़्यादा हो कि गरीब लोग पीछे रह जाते हैं? क्या इन चीज़ों में इक्वलिटी है? क्या इन एजुकेशन सिस्टम में इक्वलिटी है? क्या हेल्थ डिपार्टमेंट जो भी, जहाँ पे जाते हैं गरीब लोग भी जाते हैं इलाज करवाने, अमीर लोग भी, क्या उनमें इक्वलिटी है? क्या बाकी चीज़ों में हर कोई डिपार्टमेंट जो है, क्या उसमें गरीबों के साथ अमीर जैसा व्यवहार होता है? क्या उनके बीच इक्वलिटी है? तो यहाँ पे जो ये स्टोरी है इक्वलिटी की, ये यहाँ पे स्टार्ट होती है। पहले इसमें एक स्टोरी आती है कांताबाई की। ठीक है, ये आपकी बुक से हम पढ़ेंगे। व्हाट इज़ दिस स्टोरी? तो यहाँ पे बच्चों इक्वलिटी में दिया गया है, कुछ भी हमने पढ़ा इक्वलिटी के बारे में। इक्वलिटी कैसे, व्हाट इज़ इट, व्हाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट इन अ डेमोक्रेसी में इक्वलिटी क्यों ज़रूरी है, ये यहाँ पे बोला गया है। एंड वेदर और नॉट एवरीवन इज़ इक्वल इन इंडिया, कि ये हमें देखना है कि इंडिया में हर कोई इक्वल है या नहीं है। क्या हर किसी के बीच इक्वलिटी होती है या नहीं होती है? यहाँ पे आप जो फर्स्ट लाइन देख रहे हो, फर्स्ट लाइन क्या दिखाई गई है लोगों की? ये दिखाई गई है कि ये लोग जो है ये अपना वोट कास्ट करने के लिए आए हैं, वोट डालने के लिए आए हैं। वोट डालने का हक हर किसी को है, अमीर को भी है, गरीब को भी है। इस लाइन में कांता देवी भी है, ये कांता भी है। और यहाँ पे इन कांता देवी का जो जिनके घर में काम करती है वो साहब भी यहाँ पे वोट डालने के लिए, हर कोई, आधे टीचर है, आधे इंजीनियर है, आधे डॉक्टर है, आधे को गरीब है, आधे हर किसी तबके से लोग वोट डालने आते हैं, क्योंकि यहाँ पे डेमोक्रेसी है तो हर किसी को राइट है वोट डालने का। तो इसके बाद क्या होता है, यहाँ से कांता की स्टोरी स्टार्ट होती है। ऑन इलेक्शन डे, कांता आर एंड हर फ्रेंड सुजाता आर वेटिंग टू कास्ट देयर वोट। ये इसकी फ्रेंड सुजाता और कांता वेट कर रहे हैं किसके लिए? अपनी वोटिंग टर्न के लिए। तो इसके बाद क्या होता है, is not it good, Suja, that we can we can all votes as equal students or citizens of our country? और हाँ, तो ये बोल रही है, सुजाता को बोल रही है कांता कि ये बहुत अच्छा है कि हम इस कंट्री में हर कोई सिटीज़न वोट दे सकता है।
ایون جین صاحب از اسٹینڈنگ ان دا لائن وتھ اس. تو ہمارے جو جین صاحب ہے جو جس کے گھر میں کانتا کام کرتی ہے وہ بھی اس لائن میں کھڑے ہیں. تو سجاتا بولتی ہے یس یہ تو ٹھیک ہے. گو آن کانتا اٹ از یور ٹرن. تو کانتا جو ہے وہ گئی ووٹ ڈالنے کے لیے. I will vote for the candidate who has promised to bring pipe water to our area. یہ بولتی ہے کانتا بولتی ہے کہ میں اس کو ووٹ دوں گی جو ہمارے وہاں پہ واٹر پائپس ٹھیک کرے گا, ہمارے لیے واٹر پائپ سپلائی لائے گا, اسی کو میں ووٹ دوں گی. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے, یہاں پہ ہوتا ہے ویل سی یو لیٹر کانتا. چلو کانتا میں آپ کو بعد میں دیکھتی ہوں. یس نمستے صاحب. تو یہ کانتا کو وہاں اپنا وہ سر مل جاتا ہے جن کے گھر میں یہ کام کرتی ہے جین صاحب, تو اس کو یہ نمستے بولتی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کے بعد ہوتا ہے گڑیا ہیز بین رننگ فیور اینڈ آئی ہیو ٹو ٹیک ہر ٹو دا ہاسپٹل. کانتا بولتی ہے اپنی فرینڈ کو کہ جو میری بیٹی ہے وہ بہت بیمار ہے, اس کو مجھے ہاسپٹل لے کے جانا ہے. بٹ آئی ول ہیو ٹو فنش دا ورک ایٹ صاحب's ہاؤس فرسٹ. مگر مجھے اپنے صاحب کے گھر میں پہلے کام کرنا ہے. اینڈ آسک فار مور ایڈوانس. اور ان کو کچھ ایڈوانس دوں گی, پیسے لوں گی تاکہ میں اپنی بیٹی کا علاج کر پاؤں. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے, ہیئر ہیو سم آف یو ول فیل بیٹر سم آف دس. تو اپنی بیٹی کو کچھ پینے کے لیے دوائی دیتی ہے. اینڈ وین آئی کیم بیک ان دا ایوننگ وی ول گو ٹو دا ہاسپٹل. اوکے. چلو یہ اپنی بیٹی کو دیتی ہے کچھ پینے کے لیے کوئی دوائی, بولتی ہے چلو ہم شام کو میں کام کے بعد واپس آ کے تم کو ہاسپٹل لے جاؤ گی. اٹس نو ونڈر دیٹ گڑیا فال ill often the بستی از نیور cleaned. تو جب یہ کانتا باہر جاتی ہے تو یہ وہاں پہ بہت ہی دیکھتی ہے کوڑا کرکٹ, اور یہ سوچتی ہے کہ اسی لیے میری بیٹی بیمار ہو گئی تاکہ کیونکہ ہمارے گھر کے باہر بہت ہی گند مچی ہے, ہماری جو بستی ہے وہ بہت ہی گندی ہے, اسی کی وجہ سے شاید میری بیٹی بیمار پڑ گئی ہے. تو اس کے بعد جب کانتا جاتی ہے, بچوں یہ میں آپ کو اسی لیے بک سے دکھا رہی ہوں, باقی میں آپ کو بورڈ کے پڑھاؤں گی کیونکہ یہ آپ کو سمجھنا تھوڑا اس میں ایکویلٹی کا آپ کو آئیڈیا ملے گا. ہاں, میک شیور ٹو ڈو دا کارنرز پراپرلی. کانتا کو اپنی میم صاحب بولتی ہے کہ صاحب کی بیوی بولتی ہے کہ جن کے گھر پہ ایک کام کرتی, بولتا ہے کہ کونے وونے اچھے سے صاف کرنا. ہیئر از یور ایڈوانس کانتا بٹ ڈونٹ میک ہیبٹ آف اٹ. چلو یہ آپ کا ایڈوانس ہو گیا بٹ اس کی عادت نہیں بنانی. بولتی ہے نو میڈم کہ آج کس کے لیے ایڈوانس چاہیے, اپنی بیٹی کو ہاسپٹل لے کے جانے کے لیے. جسٹ فیو مور منٹس بیٹی. تو یہ یہاں پہ کیا ہو, اپنی بیمار بیٹی کو لے کے ہاسپٹل کی لائن میں کھڑی ہے. جین میڈم اینڈ جین صاحب میں اسٹینڈ ان لائن ٹو ووٹ بٹ دے نیور ہیو ٹو ڈو اٹ وین دیئر چلڈرن آر سک. تو یہ یہاں پہ بولتی ہے کانتا کہ چلو ووٹ ٹھیک ہے, ووٹ میں ہمارے جو جین صاحب ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ووٹنگ لائن میں کھڑے تھے ووٹ دینے کے لیے, بٹ یہاں اس ہاسپٹل میں وہ کھڑے نہیں رہیں گے کیونکہ وہ بہت ہی امیر لوگ ہیں, وہ پرائیویٹ کلینکس پہ جائیں گے اور اپنے بچوں کا علاج کریں گے, ان کو یہاں پہ کھڑے نہیں رہنا پڑے گا. تو یہاں پہ بھی آپ بچوں دیکھو گے کہ ایکویلٹی نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ کانتا بیمار, اس کی بیٹی بیمار تھی اور یہ پہلے کام کرنے کے لیے چلی گئی اور وہاں سے کچھ ایڈوانس لے کے اس کو ہاسپٹل گئی اور وہاں پہ بھی اس کو لائن میں بیٹھنا پڑا. تو یہاں پہ غریب اور امیر کے بیچ میں بھید بھاؤ ہوتا ہے. دیئر از انیکویلٹی. یہاں پہ آپ تھوڑی سی جھلک دیکھو گے ان ایکویلٹی کی کہ ایسے غریب اور امیر میں غریب کو اتنی پرابلمز نہیں ہوتی ہے, کتنی بہت پرابلمز ہوتی ہے بٹ امیر لوگوں کو اتنی پرابلمز نہیں ہو جاتی ہے. تو آپ نے یہاں سے دیکھا کہ کیسے کانتا کی سٹوری میں آپ کو کہاں کہاں پہ انیکویلٹی نظر آئی. ان کی بستی بھی گندی تھی, وہاں پہ بھی جو وہ لوگ تھے جن کو وہ رستے صاف کرنے تھے, میونسپلٹی کا کام اچھا نہیں تھا. تو اگر ایسا ٹاؤنز میں ہوتا, سٹیز میں ہوتا تو وہاں پہ بہت صاف صفائی ہوتی, یا کسی امیر بستی وہاں پہ ہوتی سوسائٹی میں جہاں پہ بہت امیر لوگ رہتے ہیں, وہاں کی گلیاں ایسی نہیں ہوتی جیسی ان غریبوں کی گلیاں تھیں. تو یہ ڈپارٹمنٹ والے بھی اس میں نیگلیجنس کرتے تھے. تو یہاں پہ بھی انیکویلٹی ہو رہی ہے. تو اسٹوڈنٹس آپ نے دیکھا کہ کیسے کیسے انیکویلٹی ہوتی ہے. کل انشاءاللہ اس کے بعد جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہم پڑھیں گے ایکول رائٹ ٹو ووٹ. کیسے ایکول رائٹ ٹو ووٹ, اس کو ہم بولتے ہیں یونیورسل ایڈلٹ فرینچائز. یونیورسل ایڈلٹ فرینچائز کو ہم کس کو بولتے ہیں, ایکول رائٹ ٹو ووٹ. کیسے ہمیں ہر کسی کو حق ہے ووٹ دینے کا, وہ ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. کانتا ریلیٹڈ ٹو کانتا سٹوری. اس کانتا کی سٹوری کو ریلیشن میں رکھ کے کل ہم یہ ٹاپک پڑھیں گے.
Till then, Allah Hafiz students. This was all about today's introduction of this lesson. And till the Allah Hafiz for till today, till tomorrow. Sorry. So students, take care, stay home, stay safe. God bless you all.